أخبرني قريب أن أم الفضل ابنة الحارث باسته إلى معاوية بالشام قال فقدمت الشام فقضيت حاجتها فاستهل رمضان وأنا بالشام فرأينا الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر فسألني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ثم ذكر الهلال فقال متى رأيتم الهلال؟ قلت رأيته ليلة الجمعة قلت رأيته ليلة الجمعة یعنی ابن عباس کے سوال پہ کہ تم نے جو ہے ہلال کب دیکھا تو کہتے ہیں جمعہ کی رات کو اتنی بات سمجھ میں آئی اب سوال کر رہے ہیں قال انت رأیت تم نے دیکھا ہے قل تو نام قریب کہتے ہیں ہاں میں نے دیکھا اور میں نے ہی نہیں ورآہ الناس اور دیکھا ہی نہیں میں نے اور ان لوگوں نے تمام لوگوں نے وصامو تمام لوگوں نے روزہ بھی رکھا اور حضرت امیر معاویہ نے وسام معاویہ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روزہ رکھا قال اب ابن عباس کیا فرما رہے ہیں وہ دیکھو ابن عباس فرما رہے لیکن رأیناہ لیلۃ السبت فلا نزال نصومہ حتی نکمل الثلاثین او نراہ فقلت افلا تکتفی برؤیت معاویہ وصیامہ قال لا ہاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رواہ ابو داؤد فی کتاب الصیام یہ روایت اسی طرح ابو داؤد کتاب الصوم میں موجود ہے ایک لفظ ادھر ادھر نہیں ہے ٹیلی کر کے دیکھ سکتے ہیں خبر دیا مجھ کو قریب نے وہ کہتے ہیں کہ حارث کی بیٹی ام الفضل نے مجھے معاویہ کے پاس شام میں بھیجا میں شام آیا انہوں نے جو چیزیں لانے کے لیے کہی تھیں ان کی ضرورت میں نے پوری کر دی فقضیت حاجتہا میں نے ان کی ضرورت کی ساری چیزیں لے لی لیکن فاستہل رمضان وہی جو ہے رمضان کا چاند دکھائی دے دیا وانا بالشام اور میں شامی میں تھا فرعین الہلال لیلۃ الجمعہ ہم نے چاند کو جمعہ کی رات کو دیکھا پھر میں آخر مہینہ میں یعنی تقریباً 15-16 دن کے بعد مدینہ آیا آخر شہر یعنی آخر شہر رمضان رمضان کے مہینے کے آخر میں تقریباً 15 یا 16 دن کے بعد آیا 15-16 رمضان کو آیا تو ابن عباس سے میری ملاقات ہوئی تو ابن عباس نے مجھ سے پوچھا ہلال کا ذکر کیا انہوں نے یہ پوچھا تم نے چاند کب دیکھا تو میں نے کہا کہ جمعہ کی رات کو تو کہا تم نے دیکھا کہا کہ ہاں میں نے دیکھا اور میں نے لوگوں نے بھی دیکھا لوگوں نے روزہ رکھا حضرت امیر معاویہ نے بھی دیکھا اور انہوں نے بھی روزہ رکھا تو ابن عباس فرما رہے لیکن رأیناہ لیلۃ السبت ہم نے ہفتے کی رات کو دیکھا ہے فلا نزال نصومہ ہم نصومہ ہم برابر روزہ رکھتے رہیں گے رمضان کے اندر روزہ رکھتے ہیں یہاں تک کہ ہم 30 پورا کر دیں یا ہم چاند کو دیکھ لیں تو میں نے کہا کیا حضرت امیر معاویہ کی رویت اور ان کے روزہ رکھنے سے آپ متفق نہیں ہیں وہ کفایت نہیں کرتی آپ کے لیے قال اللہ نہیں ہاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح حکم دیا ہے اب میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں ہاکذا کا مشاروں لے لے کون ہے بس مسئلہ یہاں صاف ہو جائے گا ہاکذا اسی طرح اسی کا ہمیں حکم دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہاکذا کا مشاروں لے کون ہے سو اس سلسلے میں میں علامہ ابن قدامہ المقدسی کا قول پیش کرتا ہوں وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بھی مدینہ ہی کے رویت کے مکہ اور مدینہ ہی کے رویت کے قائل تھے انہوں نے حضرت معاویہ کی رویت کو تسلیم نہیں کیا ایک بات یہ
حاقدہ کا مشارن لے یہ ہے کہ ہم ایک آدمی کے کہنے کی وجہ سے روزہ نہیں توڑیں گے, اس لیے کہ رکھنے کے لیے روزہ ایک شاہد عدل کی ضرورت ہے اور یہاں شاہدہ عدل کی ضرورت ہے, دو عادل گواہوں کی ضرورت ہے. یہاں ایک آدمی کے کہنے کی وجہ سے ہم افطار نہیں کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم ہمیں دیا ہے. یہ تاویل اور یہ توجیہ علامہ ابن قدامہ المقدسی کی ہے, کیوں نہ تسلیم کی جائے, تو چھوٹا آدمی ہے. اور علامہ شوقانی کا تو تبصرہ بالکل بے لاگ ہے, انہوں نے کہا کہ یہ حضرت عبداللہ ابن عباس کا قیاس ہے اور اس قیاس کو حدیث مرفوع کے مقابلے میں قطعاً حجت تسلیم نہیں کیا جا سکتا. اور اس کا ایک جواب اور دیا جا سکتا ہے, وہی جو میں نے دیا, کہ چونکہ وسائل ہمارے پاس نہیں ہیں. اب کتنا فاصلہ ہے شام کا اور مدینہ کا؟ تقریباً 700 میل کا ہے, 1100 کلومیٹر کا ایسا کچھ ہے فاصلہ. اب اس وقت یہ ذرائع نہیں تھے جو آج لمحوں میں طے کر لیے جاتے ہیں, یہ وسائل اور یہ ذرائع ابلاغ, وسائل ترسیل نہیں تھے. لہذا ان کا یہ کہنا ہاکدہ امرانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے, ان کا یہ کہنا بجا ہے. لیکن اس بات کو قطعا نظر انداز نہیں کیا جا سکتا جو باتیں ابھی بیان کی گئی ہیں. اور اس بات کو ایک اور حدیث سے میں مدلل کر دوں, بس بات ختم کرتا ہوں. حدیث دیکھیں اس طرح ہے, عن ابی عمیر ابن انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, قال قال عن ابی عمیر ابن انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال حدثني عمومتي من الانصار من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا اغمي علينا هلال شوال فاصبحنا صياما فجاء ركب من اخر النهار فشهدوا عند النبي صلى الله عليه وسلم انهم راوا الهلال بالامس فامرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يفطروا وان يخرجوا الى عيدهم من الغد. رواه الترمذي في كتاب الصوم. حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ مجھ سے حدیث بیان کیا کچھ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ کہتے ہیں کہ ہلال کا چاند ہمیں دکھائی نہیں دیا, اغمی علینا, کسی وجہ سے مختفی ہو گیا ہمارے اوپر, اغمی علینا ہلال شوال کا چاند ہمیں دکھائی نہیں دیا. ہم نے کیا کیا, روزے رکھ لیے. فاصبحنا صیاما, ہم نے صبح کی روزہ رکھتے ہوئے ہم نے روزہ رکھ لیا تھا. فجاء رکب من آخر النہار, یہ کوئی عصر کے ٹائم, عید کا وقت ختم ہو چکا تھا عید کی نماز پڑھنے کا جو زوال سے پہلے ہے, آخر نہار میں آیا, یہ کوئی 4-5 بجے کا وقت رہا ہوگا. ایک قافلہ آیا, فجاء رکب من آخر النہار, آخر دن کے اندر ایک قافلہ آیا اور اس قافلے نے یہ کہا کہ انہم رأوا الہلال بالامس, کل انہوں نے چاند کو دیکھا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں پوچھا کہ تم کتنی دور سے آئے ہو, کہاں سے آئے ہو, قابل غور بات ہے, کہاں سے آئے ہو, کتنی دور سے آئے ہو, تمہارے اور یہاں کے مطلے میں کوئی فرق ہے یا نہیں فرق ہے, آپ نے کوئی سوال نہیں کیا. فامرہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئی افطرو, نبی نے فوراً حکم دیا کہ روزہ توڑ دیا جائے. یہ لوگ باہر سے آئے ہیں, اندازہ لگائیے رات میں ایک دن پہلے یہ لوگ چاند دیکھ کر کے چلے ہیں, کتنے گھنٹے ہو گئے مغرب کے وقت اگر انہوں نے چاند دیکھا ہے اور یہ آئے ہیں دوسرے دن آخر نہار میں, کم سے کم 15-16 گھنٹے کا فاصلہ ہے, کتنی دور سے آ رہے ہیں یہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں پوچھا کہ تم لوگ کتنی دور سے آ رہے ہو, تمہارے شہر اور جہاں تم نے چاند دیکھا ہے یہاں کے مطلع میں اور
وہاں کے مطلع میں کوئی فرق ہے یا نہیں, کتنی دور سے آئے ہو, کیا ہو کیا نہیں ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنتے ہی کہ انہوں نے کل گزشتہ چاند دیکھا ہے, آپ نے فوراً حکم دے دیا. فامرهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یفطروا, کہ وہ افطار کر لیں, اور ان یخرجوا الی عیدہم من الغد, اس لیے کہ اب ٹائم نہیں رہ گیا تھا نا, روزہ توڑ دیا گیا اور عید دوسرے دن منائی گئی. ان تمام دلائل کے پیش نظر کوئی بھی ذی شعور اور ذی عقل آدمی یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ مسئلہ اگرچہ اجتہادی ہے لیکن اجتہاد ایسا ہے جو شریعت کے تقاضے اور عصر کے تقاضے میں تطبیق دے دیتا ہے. لہذا اب یہ تطبیق چونکہ اجتہاد اور اتفاق کی فضا ہموار کرتی ہے, لہذا کیوں نہ اس اجتہاد کو تسلیم کیا جائے.